سے پہلے ایک اسرائے شور کی مناسبت سے ایک سلام درود پڑھ محمد والے وقت اثر
صدا بن بازوں کے لاش تڑپ کر الٹ گئی بن بازوں کے لاش تڑپ کر الٹ گئی آئی فرات پر جو صدا صدا میں حسین ہوں گونجی بوقت اس صدا اے شامیوں کا فنا دیا مجھے کو غم نہیں فنا دیا مجھ کو غم نہیں دے دو میری بہن گوردا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يذل من هدى ولا يئل من عادى ولا يفتقر من كفى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي دور بعد محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد اذان گرامی عصر عاشور آ چکی ہے کربلا میں صبح سے جنگ جاری ہے زہرا کی کمائی لٹتی جا رہی ہے زہرا کے گھرانے کے پھول بکھرتے جا رہے ہیں یہ جنگ جو صبح سے شروع ہوئی ہے
حسین کا کڑیل جوان علی اکبر قربان ہو چکا ہے. حسین کے بچپن کا دوست حبیب گزر چکا ہے. حسین کا بھائی فرات کے کنارے شانے کٹا کے سو چکا ہے. حسین کا عباس قربان ہو چکا ہے. عزیز و حسین کا علی اصغر قربان ہو چکا ہے. حسین قاسم کی قربانی دے چکا ہے. کربلا کے میدان میں کربلا کے صحرا میں فرزند زہرا اب تنہا رہ چکا ہے. روایت لکھتی ہے سید سجاد کہتے ہیں میرے بابا کی حالت عصر عاشور پہ ایسی ہو چکی تھی کہ جب صبح عاشور آئی تھی میرے بابا کے بال سیاہ تھے, لیکن جب عصر عاشور کا وقت آیا تو حسین کے سر کے سارے بال سفید ہو چکے تھے. ایک کے بعد ایک لاشا میرا مولا اٹھا کر لاتا ہے اس بڑھاپے کے عالم میں. ذرا سوچو حسین کی مظلومیت کو کہ یہ حسین جو بوڑھا ہو چکا ہے کڑیل جوانی اکبر کے لاشے کو اٹھا کر لا رہا ہے. یہ حسین جو بوڑھا ہو چکا ہے قاسم کے لاشے کو لا رہا ہے. یہ حسین اپنے ہاتھوں میں علی اصغر کو قربان کر کے لا رہا ہے. اب کربلا کے صحرا میں حسین کی نصرت کو کوئی باقی نہیں بچا. روایتوں نے لکھا کہ حسین خیمے میں آئے رخصت آخر کے لیے, فضا کو بلایا ہے فضا جا کر وہ کرتا تو لے کر آؤ جسے میری ماں فاطمہ زہرا سیتی جاتی تھی روتی جاتی تھی. لیکن اے فضا خیال رہے کہ تم یہ کرتا لاؤ زینب کو پتا نہ چلے کہ حسین نے کرتا منگایا ہے. زینب کو پتا نہ چلے کہ حسین نے کرتا منگایا ہے. فضا جاتی ہے اس صندوق کو کھولتی ہے, تبرکات کے صندوق کو کھول کر حسین کے کرتے کو لے کر آتی ہے. جب فضا آ رہی ہوتی ہے زینب کی نظر پڑتی ہے, ایک مرتبہ قسم دے کر کہتی ہے فضا یہ بتا تجھے میرے حق کی قسم ہے یہ بتا دے تیرے ہاتھ میں کیا ہے. فضا اس کرتے کو دکھاتی ہے. زینب اس کرتے کو جب ہاتھ میں لیتی ہے ایک مرتبہ آنکھوں سے لگا کر اس کی خوشبو کو سونگتی ہے, آنکھوں سے گریہ کرنا شروع کرتی ہے. مجھے میری ماں نے بتلا دیا تھا کہ جب بھیا یہ کرتا منگلائے سمجھ جانا کہ حسین کا آخری وقت آ گیا اے فضا یہ کرتا مجھے دے دو, میں اپنے بھائی کی خدمت میں خود جا کر دوں گی. روایت لکھتی ہے زینب کرتا لے کر حسین کی خدمت میں آئی اور آ کر بھائی کی خدمت میں کرتا رکھ کر کہنے لگی بھیا کیا آخری وقت آ چکا ہے, بھیا کیا تم زینب کو چھوڑ کر جانے والے ہو, بھیا کیا زینب کو چھوڑ کر جانے والے ہو, کیا قربان ہونے والے ہو. حسین نے کہا بہن ایسی باتیں کیوں کرتی ہو. کہا ماں نے مجھے بتلایا تھا کہ جب حسین یہ کرتا منگائے سمجھ جانا کہ حسین کا آخری وقت آ گیا ہے. لیکن بھیا بابا نے بھی ایک وصیت کی تھی بھیا ذرا اپنے گلے تو آگے کرنا, حسین نے اپنے گلے کو آگے کیا. زینب نے بڑھ کر حسین کے گلے کو چومنا شروع کیا. حسین نے سوال کیا بہنی کیا کر رہی ہو. کہا بابا نے بتلایا تھا اس گلے پہ خنجر چلنے والا ہے. ارے اس گلے کے بوسے لے رہی ہو کہ جہاں پر خنجر چلنے والا. عزیزو بہن نے بھائی کے گلے کو چوما. روایتیں لکھتی ہیں کہ حسین نے بھی پلٹ کر زینب کو کہا بہن زینب ذرا ان شانوں سے رضا کو تو ہٹانا, ان بازوؤں سے رضا کو تو ہٹانا. زینب نے کہا بھیا کیا ماجرا ہے. کہا ان بازوؤں کو چومنا چاہتا ہوں جن بازوؤں میں رسم بندھنے والی ہے. بابا نے مجھے بتلایا تھا کہ حسین تیرے مرنے کے بعد زینب کے بازوؤں میں رسم بندھنے والی ہے. عزیز و عجیب رخصت تھی. روایتوں نے لکھا کہ حسین زینب سے رخصت ہوئے. بہن بار بار بھائی کو روکتی ہے اور ایک جملہ کہتی ہے بھیا کچھ دیر کے لیے رک جاؤ تمہارے چہرے کی زیارت کرو. بھیا کچھ دیر کے لیے رک جاؤ زینب جی بھر کے تیرے چہرے کو دیکھنا چاہتی ہے.
حسین بہن سے رخصت ہوئے۔ ایک مرتبہ روایت لکھتی ہے کہ جب حسین سواری کے لیے آگے بڑھے، میرا مولا سوار ہوتے وہ کتنا مظلوم تھا، کتنا مظلوم تھا۔ جب بھی کوئی سواری کرتے ہوئے میدان میں گیا، علی اکبر گئے حسین نے سوار کروایا، عباس گئے حسین نے سوار کروایا، ارے جوک بھی آگے بڑھا قاسم گئے حسین نے سوار کروایا۔ لیکن حسین کی مظلومیت تو دیکھو کہ حسین جب سوار ہونے کے لیے نکلا، ارے کوئی باقی نہیں بچا ہے کہ جو حسین کو سوار کرائے۔ میرے مولا کی مظلومیت کا جملہ سنتے جاؤ۔ روایتیں لکھتی ہیں حسین سواری کے لیے جب آگے بڑھے، ایک مرتبہ مقتل کا رخ کیا، مقتل کا رخ کر کے کہا، اے حبیب، اے حبیب، کیا حسین کو سوار کروانے نہیں آؤ گے؟ اے علی اکبر، کیا حسین کو سوار کروانے نہیں آؤ گے؟ اے عباس، کیا آقا کو سوار کروانے نہیں آؤ گے؟ اے قاسم، کیا چچا کو سوار کروانے نہیں آؤ گے؟ ارے حسین کا عجیب استغاثہ، حسین کا عجیب استغاثہ، ایک ایک شہید کا نام لے کر کہہ رہے، اے عباس کے سوال کروانے نہیں آؤ گے، اے قاسم سوال کروانے نہیں آؤ گے۔ روایت لکھتی ہے زینب جو یہ منظر دیکھ رہی تھی، ایک مرتبہ کہنے لگی، بھیا بھیا، اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا، زینب تجھے سوال کروانے آ جائے گی، ارے زینب تجھے سوال کروانے آئے گی۔ حسین نے کہا، بہن جب تک حسین زندہ ہے خیمے سے باہر نہ آنا، ارے حسین کو تیرا پردہ بڑا عزیز ہے، خیمے سے باہر نہ آنا۔ حسین نے ایک مرتبہ سوار ہونے کی کوشش کی، روایتیں لکھتی ہیں حسین کی زبان پر جملے آئے، حل من ناصری ینصر، حل من مغیث یغیثنا، جیسے ہی صدا استغاثہ کو بلند کیا، روایتیں لکھتی ہیں چوتھا امام غش کے عالم میں لڑکھڑاتا ہوا کھڑا ہوا، پھپھی ابا سے کہنے لگا، پھپھی ابا مجھے تلوار دے دیجئے، میرا بابا مدد کو پکار رہا ہے، ارے میرا بابا مدد کو پکار رہا ہے۔ حسین واپس آئے، سید سجاد کو گلے سے لگایا، سید سجاد سے کہا، سید سجاد، اے سید سجاد، تیرا جہاد کہیں اور لکھا ہے، تجھے کربلا کے بعد کوفہ اور شام میں جہاد کرنا ہے۔ اپنے سینے سے لگا کر سید سجاد کو بستر پر لٹایا۔ اب سید سجاد سے رخصت لے کر میرا مولا سوار ہوا، لیکن عزیز و روایتیں لکھتی ہیں جب میرا مولا سوار ہوا نا، سواری کو بار بار آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، سواری کچھ آگے بڑھ کر رک گئی، میرے مولا اپنے رہوار کے گلے میں ہاتھوں کو ڈال کر کہتا ہے، اے ذوالجناح باوفا، اے میرے باوفا ذوالجناح، اے میری باوفا سواری، حسین تجھے آخری زحمت دے رہا ہے، اس کے بعد تجھے حسین زحمت نہیں دے گا، حسین تجھے آخری زحمت دے رہا ہے، اس کے بعد حسین تجھے تکلیف نہیں دے گا، مجھے میدان مقتل کی طرف لے چل۔ ذوالجناح نے امام کی بات کو سنا لیکن اپنے سر کو جھکا لیا۔ حسین نے پھر گلے میں ہاتھ کو ڈال کر کہا، یہ واقعی حسین تجھے آخری زحمت دے رہا ہے، اس کے بعد دوبارہ زحمت نہ دے گا۔ ذوالجناح نے اپنے سر کو جھکا لیا، کوئی زمانے بے زبانی سے کہنا چاہ رہا، مولا میں تو آگے بڑھنا چاہتا ہوں لیکن کیا کروں، قدموں سے ایک ننھی بچی ہے جو آگے نہیں بڑھ۔ قدموں سے ایک ننھی بچی ہے جو آ کر لپٹ چکی ہے۔ حسین نے نیچے دیکھا تو کیا دیکھا، بالی سکینہ ہے، ننھی سکینہ ہے، اور ذوالجناح کے قدموں سے لپٹی ہوئی یہ کہہ رہی ہے، بابا بابا مجھے کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو، بابا بابا مجھے کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو، تمہارے سینے کے بنا مجھے نیند نہیں آتی۔ ارے حسین سواری سے اترے، سکینہ کو اپنے سینے پر لٹایا، اپنے سینے پر لٹایا، ایک جملہ کہا، ہے سکینہ، اے سکینہ، بابا تمہارے لیے پانی لینے جا رہے ہیں، بابا تمہارے لیے پانی لے کر آتے ہیں۔ سکینہ نے جب پانی کا لفظ سنا، ایک مرتبہ کہا، بابا بابا چچا عباس بھی یہی کہہ کر گئے تھے واپس، بابا چچا عباس بھی یہی کہہ کر گئے تھے واپس نہ آئے، سکینہ کو پانی نہیں چاہیے، سکینہ کو اپنا بابا چاہیے، سکینہ کو اپنا بابا چاہیے، پانی نہیں چاہیے۔ ایک مرتبہ حسین نے سکینہ کو اپنے سینے پر لٹایا۔ روایت کہتی ہے بچی نے بابا کے سینے کو جب پایا، ایک مرتبہ بابا کے سینے پر سو گئی۔ کچھ دیر گزری تھی، بچی ہڑبڑا کر اٹھی، گھبرا کر اٹھی، کہنے لگی، بابا جائیے، آپ کو سکینہ نے اجازت دی تھی، بابا جائیے، آپ کو سکینہ نے اجازت دی تھی۔ حسین نے کہا، سکینہ اب تک تو منع کر رہی تھی، اب کیسے اجازت دے دی؟ کہا، بابا جب میں سوئی، میں نے خواب میں دادی فاطمہ زہرا کو دیکھا، دادی کہنے لگی، اے سکینہ میرے بیٹے کو نہ روک،
میرے بیٹے کو جانے دے، مقتل کی طرف جانے دے، جاؤ بابا میں نے تمہیں اجازت دے دی۔ اب حسین جو رخصت ہو کر چلے، حسین جو رخصت ہو کر چلے۔ زینب نے ایک مرتبہ دیکھا، ایک مرتبہ پھر بھائی کے قریب آئی، کہا بھیا ایک مرتبہ آخری مرتبہ اپنے چہرے کی زیارت کروا دو، بھیا آخری مرتبہ اپنے چہرے کی زیارت کروا دو۔ حسین زینب کو زیارت کروا کے رخصت ہوئے۔ ارے زرداد نے علی کا شیر آگے بڑھا کہ روایتیں لکھتی ہے کہ تلوار کو نکالا اور ایسا جہاد کیا کہ جیسا جہاد زندگی میں کسی نے نہ دیکھا ہو۔ رز بڑھتے ہوئے آگے بڑھے، آگے بڑھتے ہوئے کہتے ہیں اب اس کی جنگ دیکھو جس کا کڑیل جوابی اکبر، اس کی جنگ دیکھو جس کا جوان قاسم مارا گیا، اس کی جنگ دیکھو جس کا شیر جیسا بھائی عباس مارا گیا، ارے اس کی جنگ دیکھو کہ جس کا چھ ماہ کا علی اصغر مارا گیا، ارے اس کی جنگ دیکھو کہ جس کے سارے بھول کر بلا میں اجڑ گئے۔ ایک ایک کر کے میرا مولا اپنے شہیدوں کا تذکرہ کرتا ہے، ارے تلوار کو چلاتا ہے، ارے ایسی تلوار چلائی زینب نے بھائی کے دلاسے کو بلند کرنا شروع کیا، اے بھیا ایسی جنگ کرنا لوگوں کو علی کی یاد آ جائے، اے بھیا ایسی جنگ کرنا کہ لوگوں کو زہرا کے دودھ کی تاثیر پتا چل جائے۔ ارے حسین نے جنگ کی، اشکیا میں کہرام برپا ہوا، کل بلی بچ گئی۔ ایک مرتبہ صدائے آسمانی بلند ہوئی، صدائے آسمانی بلند ہوئی، یا یہ تو نفس المطمئنہ ارجعی الی ربی کے راضی تم مرضیہ، اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف واپس پلٹ آ، اپنے رب کی طرف واپس پلٹ آ، میرے بندوں میں شامل ہو جا، میری جنت میں داخل ہو جا۔ حسین نے تلوار کو نیام پہ رکھا۔ عزیزوں روایتیں لکھتی ہیں کہ جیسے ہی حسین نے تلوار کو نیام پہ رکھا، جیسے ہی حسین نے تلوار کو نیام پہ رکھا، کسی طرف سے نیزے بڑھتے ہوا ہے، کسی طرف سے کسی طرف سے نیزے بڑھتے ہوا ہے، کسی طرف سے تیر چلتے ہوا ہے۔ اور روایت کا ایک عجیب جملہ ہے کہ جس کے پاس تیر اور نیزے موجود نہ تھے، انہوں نے پتھر اٹھا کر حسین کو مارے۔ ارے فرزند زہرا زخمی ہو گیا، سید سجاد کہتے ہیں میرے بابا کے جنازے پر اتنے زخم تھے، میرے بابا کے جنازے پر اتنے زخم تھے کہ سید سجاد کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی، کہنے لگے اس انگوٹھی کے برابر بھی میرے بابا کا جسم خالی نہ تھا، اس انگوٹھی کے نگینے کے برابر بھی میرے بابا کا جسم خالی نہ تھا۔ ارے حسین کے جنازے پر اتنے زخم تھے۔ روایتیں لکھتی ہیں اتنے تیر چلے، اتنے نیزے چلے، اتنے تیر چلے کہ فرزند زہرا سواری سے زمین کی طرف آیا۔ لیکن عزیزوں مقتل میں ایک عجیب جملہ لکھا ہے، قیامت بھرا جملہ ہے، سن نہیں پاؤ گے۔ مقتل نے جملہ لکھا کہ زہرا کا فرزند سواری سے گرا تو تھا لیکن زمین کربلا پر نہ آیا۔ ارے سواری سے گرا تو صحیح، زمین کربلا پر نہ آیا۔ میرا زمانے کا امام اپنے جد حسین کو سلام کرتا ہے، سلام ہو اس مظلوم پر کہ جس کا لاشا نزین پر تھا نہ زمین تک، حسین کا لاشا تیروں پر معلق تھا، حسین کا لاشا تیروں پر معلق تھا۔ عزیزو زمین کربلا کی طرف آئے، حسین اتنے زخمی ہے کہ تیر موجود ہے۔ اب جب حسین زمین کی طرف آئے، بہن پریشان ہوئی، کافی دیر سے بھائی کے چہرے کو نہ دیکھا۔ ایک مرتبہ خیمے سے باہر آئی، خیمے سے باہر آ کر حسین کو ڈھونڈتی ہے، دائیں طرف دیکھا حسین نظر نہ آئے، بائیں طرف دیکھا حسین نظر نہ آئے۔ بہنیں گونچے ٹیلے کی طرف پہنچ گئی، تلہ زینبیہ کی طرف پہنچ گئی۔ وہاں پہنچ کر جو منظر دیکھا تو کیا دیکھا، اس بہن نے وہ منظر دیکھا جو خدا کسی بہن کو منظر نہ دکھلائے۔ بہن نے منظر دیکھا کہ شبر حسین کے سینے پسار، بہن نے منظر دیکھا کہ شبر حسین کے سینے پر سوار۔ ارے حسین جب زمین کربلا کی طرف آئے تھے،
روایت لکھتی ہے کہ شمر سے پہلے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو حسین کے سر کو جدا کرنا چاہتے تھے، لیکن روایت نے ایک عجیب جملہ لکھا کہ جب بھی حسین کے قریب آتے تھے تو حسین کے چہرے کو دیکھ کر انہیں ایسا محسوس ہوتا تھا کہ رسول اللہ غضب کے عالم میں دیکھ رہے ہیں، رسول اللہ غصے کے عالم میں دیکھ رہے ہیں، سب کے سب دور ہوتے چلے جاتے ہیں، لیکن یہ شمر بدون اتنا بدبخت تھا کہ حسین کے سینے پر سوار ہو گیا اور ایک خود خنجر کو پسے گردن سے چلانا شروع کیا، اور ایک خود خنجر کو چلاتا جاتا ہے۔ زینب یہ منظر دیکھ رہی ہے، ایک مرتبہ کہا، اے عمر ابن سعد دیکھتا نہیں ہے میرا باز آیا سوا ہو رہا ہے، ارے تجھے کیا ہو گیا، شمر میرے بھائی کی گردن کو کاٹ رہا ہے، عزیز و شمر حسین کی گردن پر خنجر چلا رہا تھا۔ ادھر مدینہ میں صغرا کی حالت عجیب ہو گئی تھی، ادھر مدینہ میں صغرا نے خواب دیکھا، بے چین ہو کر اٹھ گئی، ام سلمہ کے پاس آ کر کہنے لگی، دادی میں نے بہت برا خواب دیکھا، میں نے دیکھا کہ میرا بابا کربلا کے میدان میں مارا جا رہا ہے۔ ام سلمہ جو خواب دیکھ کر اٹھی ہے، ایک مرتبہ گریا کرنے لگی، کہنے لگی میں نے رسول اللہ کو خواب میں دیکھا، رسول اللہ اپنے بالوں کو بکھرا کر آئے تھے، کہنے لگے کربلا میں میرا حسین مارا گیا، ارے کربلا میں میرا حسین مارا گیا۔ ام سلمہ نے جا کر صندوقچے کو کھولا، تبرکات کے صندوقچے کو کھولا، اس صندوق کو کھولا کہ جہاں پر کربلا کی مٹی موجود تھی، جب کربلا کی مٹی کو دیکھا تو کیا دیکھا، کربلا کی مٹی خون میں تر ہو چکی ہے، کربلا کی مٹی خون میں تر ہو چکی ہے۔ ایک مرتبہ سغرا کو گلے لگایا، اے سغرا تو یتیم ہو گئی، تیرا بابا حسین مارا گیا۔ عزیز و زینب نے اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا، جب شمر کا خنجر چلا، جب حسین کا سر جدا کیا گیا، روایتوں نے لکھا زمین کربلا ہلی، زلزلہ آیا، آسمان سے ندا بلند ہوئی، قد قتل الحسین بن کربلا، قد ذبح الحسین بن کربلا، سید سجاد بیماری کے عالم میں خیمے کے پردے کو اٹھا کر دیکھتے ہیں کہ زلزلہ کہاں سے آ رہا ہے، ارے دائیں طرف دیکھا بابا نظر نہ آیا، بائیں طرف دیکھا بابا نظر نہ آیا، اب جو بلندی پر دیکھا تو کیسے نامر حسین کا سر بلند تھا، وہ بھی ابا میں یتیم ہو گیا، وہ بھی ابا سید سجاد۔ Thank you.
Yeah.
पाए हुए शहन रोकर कहा अलविदा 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 अलविदा। आया वक्त सफर है बहन आज हम, आया वक्त सफर है बहन आज हम, हो रहे हैं जुदा अलविदा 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 अलविदा। या हुसैन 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 Oh,
Oh, Zainab,
Y'all say, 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 y'
साइड पे हो, साइड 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 ये कौन सी चाहिए बड़े वाला मुझे तो कर टोटो ही चाहिए हां जी आगे आ जाइए इधर आगे आ जाइए ठंडी दूसरी किधर बैठा इस पे जा इस पे आओ ना आओ शादी है तो ले आओ आगे आ जाओ अच्छा आता कंडक्टर